زرداری نے سندھ کو تباہ و برباد کیا، ہاریوں کو سستی کھاد نہیں دی، اپنی جائیدادیں بنائی۔ ہم نے دو دفعہ ان کی جمہوریت بچائی ہے، ایک دفعہ جب یہ جعلی مینڈیٹ لے کے آئے، دوسری دفعہ جب ان کو جعلی خان نے چیلنج کیا تھا، مگر اب ہم ان کی جمہوریت نہیں بنائیں گے، نہیں بچائیں گے۔ پاکستان کی ترقی اور زرداری اکٹھے نہیں چل سکتے۔ ان ڈاکوؤں کو اٹھا کر بحرہ عرب میں پھینکنا ہے۔ میاں صاحب، آج کل نظریاتی بننے کا شوق چرا ہوا ہے، یہ وہ نظریات تو نہیں جس کی حفاظت کی قسم آپ نے ضیاء کی قبر پر کھڑے ہو کر کھائی تھی۔ یہ عمران خان اور زرداری سیالکوٹ میں آئے تو ایک نعرے سے اس کا استقبال کرنا، عمران زرداری بھائی بھائی۔